رنگ محل میں والٹ سٹی کی کارروائی، گارمنٹس فیکٹری مسمار، خام مال قبضے میں لے لیا، مسماری بغیر نوٹس کے کی گئی۔ فیکٹری مالک کا کہنا ہے کارروائی قانون کے مطابق کی، ترجمان والٹ سٹی کا کہنا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں راحیل سید سے۔ راحیل سید، مالک کا کہنا ہے کہ غیر قانونی ہوا، جبکہ ادارے کا کہنا ہے کہ قانونی عمل ہوا۔ دلچسپ کیس ہے، کیونکہ مالک کا یہ کہنا ہے کہ جو مجھے بغیر نوٹس کے جو ہے میری دکان اور جو میری فیکٹری بنائی گئی تھی وہ مسمار کی گئی ہے، کیونکہ پچھلے 10 سے 15 سال سے میں ادھر کام کر رہا ہوں اور میں نے جو ہے یہ رجسٹری کے ذریعے زمین خریدی ہے۔ جبکہ بہت سٹی والے کہہ رہے ہیں آپ کی تعمیرات ناجائز ہے، ہم کہتے ہیں تیل مرنے کا پلاٹ ہے، اس میں کون سی تعمیرات میں ناجائز کر سکتا ہوں۔ اس حوالے سے اس نے یہ بھی الزام لگایا ہے کہ جاتے ہوئے 2 لاکھ روپے اور اس کے جو خام مال تھا وہ تمام تقریباً خام مال جو ہے نا وہ اٹھا کے لے گئے ہیں، جس کے حوالے سے اس نے جو ہے عدالت سے بھی رجوع کیا ہے اور ڈی جی وال سٹی کامنا نشاری کو بھی اس حوالے سے جو ہے شکایت درج کروائی ہے۔ تو جو ترجمان تھے ہماری، جب ان سے بات ہوئی ان کا کہنا یہ تھا کہ ہو سکتا ہے کوئی مس ہیڈنگ ہوئی ہو، تاہم اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، جبکہ جو انسپیکٹر تھے عثمان ان کا کہنا یہ تھا کہ مجھے ریٹرن آرڈر ملے ہیں، اگر کوئی ٹیکنیکل اور قانونی طور پر اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس کا میں ذمہ دار نہیں ہوں۔ اس حوالے سے اب یہ کیس چل رہا ہے اور جو متاثرہ پارٹی ہے جو حاجی اسلم ہے ان کا کہنا یہ کہ انہوں نے عدالت سے بھی رابطہ کر لیا ہے اس حوالے سے۔ شکریہ راحیل سید، اپڈیٹ کیا آپ نے۔